میں آپ کو بتاؤں گی کہ چہرے کے گڑے ختم کرنے کے لیے آپ کیا چیز استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک بہت ہی آسان سی ٹپ ہے جس کو یوز کرنے سے آپ اپنے چہرے کے گڑوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ اکثر لوگوں کے چہرے پر ایکنی اور پمپلز بن جاتے ہیں جن کو وہ دبا کر ان کو نکالنے کی غلطی کرتے ہیں، جو کہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہمارے چہرے پر گڑے بن جاتے ہیں۔ کیونکہ اکثر ہم پمپلز کو ہاتھ سے دبا کر ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ گڑے بن جاتے ہیں، جو کہ شخصیت کو متاثر کرتے ہیں۔ اور ان سے نجات پانے کے لیے ہم بہت ساری بازاری کریموں کا استعمال کرتے ہیں، تو بجائے اس کے ہم بازاری کریموں کا استعمال کریں، قدرتی اجزاء سے بنے ہوئے ٹوٹکے کا استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی فرق محسوس ہوگا اور آپ کی اسکن کو کوئی سائیڈ افیکٹس بھی نہیں ہوں گے۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہوگی اس میں ہے کھیرا ایک چائے کا چمچ، آپ چاہے تو ایک کھانے کا چمچ بھی یوز کر سکتے ہیں کدوکش کیا ہوا، آلو آپ کو چاہیے ایک کدوکش کیا ہوا، بیسن آپ کو چاہیے ایک چمچ، اور لیمو کا رس آپ کو چاہیے ایک چائے کا چمچ، اور اس میں آپ دودھ ڈال سکتے ہیں حسب ضرورت۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ تمام چیزوں کو ملا کر اچھی طرح سے پیسٹ بنا لیں اور روزانہ دن میں ایک بار چہرے پر اپلائی کریں، اور اس کو 20 منٹ اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ فریش واٹر سے اپنے چہرے کو دھو لیں۔ مسلسل 3 ہفتوں کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جائیں گے اور آپ کے چہرے پر جو گڑے تھے وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، آپ مسالے والی غذائیں اور تلی ہوئی چیزوں کو کھانے سے بھی پرہیز کریں۔ روزانہ دن میں 6 سے 8 گلاس پانی لازمی پئیں، اور گرمیاں ہیں تو گرمیوں میں آپ 8 سے 12 گلاس پانی بھی پی سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی اسکن بھی گلو کرے گی اور آپ کے چہرے پر پمپلز اور دانے کم بنیں گے۔ سو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی ٹپ، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ